عزیزو خداوند یسوع مسیح کے نام میں پادری ڈاکٹر انس مل کا آپ کو بہت بہت سلام ملے. بہت خوشی ہوئی پھر آپ سے آج بات کر کے, اور روزے کے حوالے سے ہی ہم بات چیت کر رہے ہیں. تو پہلے ایک گیت گائیں گے, پرستش کریں گے, اور پھر روزے کے تعلق سے کچھ اور باتیں کریں گے. ٹھیک ہے, تو آئیے ہم وہ گیت گائیں گے. میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے, کیا پاک پوتر پیار کیا, کانٹوں کا خوب سنگھار کیا. تیرے مار کھانے سے پائی شفا, اب جیون تیرے لیے. میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے. کیا پاک پوتر پیار کیا, کانٹوں کا خوب سنگھار کیا. کیا پاک پوتر پیار کیا, کانٹوں کا خوب سنگھار کیا. تیرے مار کھانے سے پائی شفا, تیرے مار کھانے سے پائی شفا, اب جیون تیرے لیے. میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے. ہر سجدہ تیرے لیے, ساری ستوتی تیرے لیے. ہر سجدہ تیرے لیے, ساری ستوتی تیرے لیے. راہبر بھی تو, منزل بھی تو, جینا مرنا ہے تو ہی تو. راہبر بھی تو, منزل بھی تو, جینا مرنا ہے تو ہی تو. سانسوں کی صدا یسوع یسوع, سانسوں کی صدا یسوع یسوع. دھن دولت تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے. کیا پاک پوتر پیار کیا, کانٹوں کا خوب سنگھار کیا. تیرے مار کھانے سے پائی شفا, اب جیون تیرے لیے. میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے. پرستش تیرے لیے, یہ پوجا تیرے لیے. یہ پرستش تیرے لیے, یہ پوجا تیرے لیے. تو نے پاپ کے بندھن توڑ دیے, طوفانوں کے رخ موڑ دیے. تو نے پاپ کے بندھن توڑ دیے, طوفانوں کے رخ موڑ دیے. دیا اپنا مسا روح پاک دیا, دیا اپنا مسا روح پاک دیا. اب تن من تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے, میرا سب کچھ تیرے لیے. میرا
मरीजों की सदा, तेरे मार खाने से पाए शिफा, तेरे मार खाने से पाए शिफा, अब जीवन तेरे लिए, मेरा सब कुछ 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 तेरे लिए। मेरा ईमान है आपने इस गीत को एंजॉय किया होगा। तो हम रोज़े के हवाले से बात कर रहे थे, जैसे पीछे भी बात कर रहे थे कि क्या मसीहियों को रोज़ा रखना चाहिए। जी बिल्कुल रखना चाहिए। कितने रोज़े रखने चाहिए? ज़रूरी नहीं आपने 40 रोज़े रखने हैं, आप 2 घंटे का रोज़ा रख सकते हैं। भाई साहब क्या मतलब 2 घंटे का रोज़ा मैं कैसे रखूँगी, 2 घंटे का कैसे रखूँगा? रोज़े का मतलब है खुदावंद की हजूरी में वक़्त लगाना। अगर आप 2 घंटे दुनिया जहान को शट ऑफ कर दें, टेलीफोन बंद कर दें, सब कुछ बंद कर दें, अपनी कोठरी में चले जाएं, 2 घंटे दबा के दुआ करें, एक वक्त का नागा करने खाने का, आपका रोज़ा हो गया। क्योंकि रोज़ा रख के अगर हमने सो जाना, खा पी के सो सा जाओ, बस शामी उठ जाओ, उस रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं। रोज़ा वो है जिसमें आपका वक़्त यहोवा पाक खुदा के साथ लगे। अब 4 बातें क्विकली मैं करूंगा। पहली बात, रोज़ा रखने से आप यीशु मसीह ने जो काम सलीब पर किया है उसमें कुछ भी ऐड नहीं कर सकते। कभी मत सोचिए कि चूंकि मैंने 40 रोज़े रखे हैं यीशु मसीह को मेरी बात सुननी ही पड़ेगी। उसने नजात का काम सलीब पर मुकम्मल कर दिया हुआ है। उसने कहा था तमाम हुआ। सो रोज़ा जो है आप अपनी रूह के लिए नहीं रखते। पता रोज़ा किसके लिए रखते हैं? रोज़ा हम रखते हैं अपनी जान के लिए और जिस्म की नजात के लिए। फिर से ये मैं बोलना चाहता हूँ, रोज़े का मकसद हमारी रूह की नजात नहीं, रूह की नजात हो चुकी है, बल्कि हमारी जान और जिस्म की नजात है। आप कहेंगे क्या मतलब ये रोमियो 12:1 में पता है 1 और 2 में क्या लिखा है? पौलुस रसूल कहता है भाइयों मैं खुदा की रहमत याद दिलाकर तुमसे इल्तिमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए पेश करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा है, क्योंकि यही तुम्हारी माकूल इबादत है। सो पहली बात, रोज़ा मैं रख रहा हूँ, खुदा मैंने अपने बदन को पाक करना है। और दूसरी बात में लिखा है इस जहान के हम शक्ल ना बनो बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी रूहानी सूरत बदलते जाओ। और दूसरा बात क्या करनी है इसमें कि खुदावन पाक खुदा आज मैं अपनी अक्ल को बदलना चाहता हूँ। सो जब मैं रोज़ा रख रही हूँ तो खुदावन तू मुझसे बात कर। मैं अपने जहन को तेरे ताबे करना चाहती हूँ, मैं अपने बदन को तेरे ताबे करना चाहता हूँ। खुदावन मैं अपने गुनाहों पे काबू पाना चाहता हूँ, मैं अपनी गंदी आदतों पर काबू पाना चाहता हूँ, मैं नशे पर काबू पाना चाहता हूँ, मैं छुटना चाहता हूँ। और हाँ याद रखिए, याद है एक दफ़ा यीशु मसीह के पास लाए थे एक बच्चे को जिसमें से बदरू उसके शागिर्द नहीं थे निकाल सके, फिर यीशु ने निकाली थी। तो उन्होंने कहा था शागिर्दों ने यीशु से हमसे क्यों नहीं निकली? यीशु ने कहा कि ये किस्म जो है सिवाय दुआ और रोज़े के नहीं निकलती। सो रोज़ा रखना ज़रूरी है। सो पहली बात हमने क्या की कि रोज़े का मकसद हमारी रूह की निजात नहीं बल्कि हमारी जान और जिस्म की निजात है। ठीक है। दूसरी बात जो है रोज़े के हवाले से वो ये है कि रोज़े से हमने ये करना है कि हम वजाहत से जाने, पहचाने और अपने आप को याद दिलाएं कि हमारा खुदा के साथ क्या रिश्ता है। मैंने ये क्यों कहा? इसलिए कहा कि शैतान ने यीशु मसीह को कहा था, जब शैतान उसकी आजमाइश कर रहा था तो उसने कहा था अगर तू खुदा का बेटा, लूका 4 बाब और उसकी 3-4 आयत में, अगर तू खुदा का बेटा तो इस पत्थर से कह कि रोटी बन जाए। यीशु ने उसको जवाब दिया, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। सो पहली बात यह है रोज़े, पहली बात हमने ये कही कि रोज़े का मकसद रूह की निजात नहीं बल्कि जिस्म की और जान की। दूसरी बात हमने ये कही रोज़े का मकसद ये है कि आप जान जाएं कि आपका खुदा के साथ क्या रिश्ता है। बात सुने, बात यह नहीं कि अगर तू खुदा का बेटा है, आप खुदा के बेटे बेटियां हैं अगर वो आपका बाप है और आप उस पर ईमान लाए हैं। मेरी बात समझिए, अपने आप को क्लियर कर लें कि मेरा खुदा के साथ ये रिश्ता है, मैं खुदा का बेटा हूं, मैं खुदा की बेटी हूं, क्योंकि लिखा है कि जितने उस पर ईमान लाए उसने ये हक बख्शा कि खुदा के बेटे और बेटियां कहलाएं। यूहन्ना 1 बाब 12-13 आयत
پڑھ کے دیکھ لیجئے گا۔ تیسری بات، پہلی بات کیا تھی؟ روحوں کی نجات نہیں بلکہ کس کی؟ جسم کی اور جان کی۔ دوسری بات کیا تھی؟ کہ میرا خدا کے ساتھ رشتہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تیسری بات کیا تھی؟ اپنے ذہن اور سوچوں کو صاف صاف بتائیں کہ میرا خدا مجھے کھلا سکتا ہے، پلا سکتا ہے اور مجھے مہیا کر سکتا ہے۔ روزے کا تیسرا مقصد کیا ہے؟ کیونکہ یاد رکھیں شیطان نے کیا کہا تھا یسوع کو لوکا 4:7 میں، اگر تو میرے آگے سجدہ کرے تو یہ سب تیرا ہوگا۔ ہمیں بھی آ جا کے یہ کہتا ہے چل کوئی نہیں یار اوور ٹائم لا لیا، کوئی گال نہیں، چرچ نہ جائیں گے تو کی ہو گیا، اگلے ہفتے تر جائیں۔ کسی نہ کسی طرح اس کا کام ہے آپ کو دھن دولت دکھا کے، دنیا کی رنگینیاں دکھا کے اس نے لے کے جانا آپ کو دور۔ روزے کا ایک مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس چیز کا یقین ہو جائے، آپ یقین کر لیں کہ جس طرح میرے خدا نے مہیا کیا تھا ایلیا کے لیے کووں سے روٹی مہیا کی تھی یا نہیں؟ بنی اسرائیل کو 40 سال بیابان میں من کھلایا تھا یا نہیں؟ تو یہوہ پاک خدا آپ کو مہیا کر سکتا ہے۔ آپ کو شیطان کے آگے گر کر سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو دولت کے آگے گر کر سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ یسوع کے پیچھے دوڑیں، دولت آپ کے پیچھے دوڑے گی۔ لیکن اگر آپ دولت کے پیچھے دوڑیں گے شیطان آپ کے پیچھے دوڑے گا اور آپ کو گرا لے گا۔ چوتھی بات اور یہ آخری بات وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح کو شیطان نے کیا کیا تھا؟ لوکا 4:9-19 میں وہ اسے یروشلم میں لے گیا اور ہیکل کے کنگرے پر کھڑا کر کے اسے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے آپ کو یہاں سے نیچے گرا دے۔ کہہ رہا تھا؟ اپنے خدا کی آزمائش کر۔ آپ کو آزمانے کی ضرورت نہیں، اپنے باپ کو کون آزماتا ہے؟ وہ تو آپ کا باپ ہے، وہ آپ کی حفاظت کرنا جانتا ہے۔ دیکھیے اس نے یہ کہا ہے کہ ان سے نہ ڈرو جو صرف تمہارے جسم کو تو تباہ کر سکتے ہیں، اس کے بعد کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ اس سے ڈرو جو تمہاری روح کو بھی جہنم میں بھیج سکتا ہے۔ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ہمیں آزمائش کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ وہ ہمارا باپ ہے، آپ اس کے پاس جائیں، یسوع نام میں مانگیں، اور جب آپ روزہ رکھیں گے یقین کریں عزیزو روزہ آپ کے بندھنوں کو توڑ کے رکھ دے گا۔ صحیح نیت سے رکھا جائے، مقصد سے رکھا جائے اور مقصد سے کھولا جائے اور خداوند کی پرستش میں وہ وقت لگا دیں، خداوند آپ کو بہت برکت دے گا۔ میرا ایمان ہے خدا نے آپ کو برکت دی ہے۔ خداوند یسوع مسیح آپ کے اور آپ کے گھرانے کے ساتھ ہو۔ آئیے دعا کریں گے۔ یہوہ پاک خدا یسوع کے نام میں جب تیرے بیٹے تیری بیٹیاں روزہ رکھتے ہیں، ایمان سے رکھتے ہیں، چاہے یہ 2 گھنٹے کا رکھتے ہیں، چاہے یہ 1 دن کا رکھتے ہیں، چاہے 3 دن کا، 21 دن کا، 40 دن کا، جیسے بھی رکھتے ہیں، خداوند ان کا مقصد ایک ہی ہو، تیری حضوری میں بیٹھیں اور تجھ میں پڑھیں۔ ان کو میں خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام میں برکت دیتا ہوں، یسوع نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو، بائے۔